عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دعا الى هدى كان له من الاجر مثل اجوره من تبعه لا ينقض ذلك من اجورهم شيئا ومن دعا الى ضلاله كان عليه من الاثم مثل اثامه من تبعه لا ينقض ذلك من اثامهم شيئا رواه مسلم. حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے کسی کو ہدایت کی طرف بلایا اس کو اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا کہ اس کو جو اس کی پیروی اختیار کرتا ہے، اور اس کی پیروی کرنے والے کے ثواب میں کچھ کمی نہ کی جائے گی، اور جو کسی کو گمراہی کی طرف بلائے گا اس کو اتنا ہی گناہ ملے گا کہ اس کو جو اس کی اطاعت کریں گے، اور ان کے گناہ اس سے کچھ بھی کم نہ ہوگا. مطلب یہ ہے کہ من دعا الى هدى كان له من الاجر مثل اجوره من تبع هدى ينقض ذلك من اجرهم شيئا، کہ کسی شخص نے نیکی کی ترغیب دی اور اس شخص نے نیکی کی، چنانچہ اس شخص نے نیکی کی تو اس کہنے والے کو بھی اتنا ہی اجر ملے گا جتنا اس نیکی کرنے والے کو اجر مل رہا ہے. یعنی کسی نے کسی کو کہا کہ بھی تم حافظ قرآن بن جاؤ، تم عالم دین بن جاؤ، اور اس نے محنت کی اور حافظ قرآن بن گیا، تو جس نے اسے کہا تھا اس کو بھی اس حفظ کرنے والے کے اجر میں سے حصہ ملے گا، اور اس طرح اجر میں حصہ ملے گا کہ حفظ کرنے والے کے اجر میں کوئی کمی نہیں ہوگی. یعنی خلاصہ یہ نکلا کہ على الفاعل كفاعله، کسی کام کو کرنے کی ترغیب دینے والا، کسی کام کو کرنے کی ترغیب دینے والا مبارکباد کا مستحق ہے کہ یہ ترغیب دیتا ہے، تعلیم دیتا ہے، تبلیغ کرتا ہے، اور جو اس کے اوپر عمل کرتا ہے اس کو ویسا ہی اجر ملتا ہے جیسے اس آدمی کو تو اجر ملتا ہے، لیکن ترغیب دینے والے کو بھی ویسا ہی اجر ملتا ہے. چنانچہ دین اسلام کے کسی بھی معاملے میں تعلیم کرنا، ترغیب کرنا، اب سمجھ لیجئے تعلیم اور ترغیب محض تعلیم و ترغیب نہیں ہے. بعض مرتبہ انسان دین کی تعلیم ایسے کر دیتا ہے کہ جس سے سامنے والے کا نقصان ہو جاتا ہے. چنانچہ ہر شخص کو دین کی تعلیم، ہر شخص کو دین کی ترغیب دینے کی اجازت بھی شرعاً نہیں ہوتی، اس کے پیچھے اصول ہوتے ہیں. اور بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو زبردستی کہتے جی ہم یہ کریں گے، اور ان کو اس کی فہم نہیں ہوتی، تو کیا ہوتا ہے ان کو حدیث میں اشکال ہونا شروع ہوتا ہے، ان کو قرآن میں اعتراض ہونا شروع ہوتا ہے، علماء کے طرز پر اعتراض ہونا شروع ہوتا ہے، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین پر بھی اعتراض کرنے لگتے ہیں، اور صحابہ کرام تک کو نعوذ باللہ بدعتی بول دیتے ہیں. ایسے شخص ایسے بے شمار لائن لگی ہوئی ہے ہمارے ملک پاکستان کے اندر، خاص طور پر لائن لگی ہوئی ہے کہ دین کا کچھ فہم نہیں، دین کی کچھ سمجھ نہیں، اور وہ دین کی تعلیم کر رہے ہیں، دین کی ترغیب کر رہے ہیں. اسی کے پیچھے کہ جناب ہمیں بھی اس جیسا اجر ملے گا، ایک تو اجر مل گیا لیکن 50 دوسری چیزیں جو ہیں وہ خراب کر دی. یہ تعلیم دین نہیں ہے. تعلیم دین کی ترغیب بہت بہت نازک چیز ہے، بڑی اہم چیز ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے قرب قیامت میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ جو لوگ دن کو تو مسلمان ہوں گے لیکن رات کو کافر ہوں گے، اور رات کو مسلمان ہوں گے اور دن کو کافر ہوں گے. تو مولانا محدثین اور علماء نے لکھا ہے کہ وہ دین میں ایسی بات کر دیتے ہیں، دین میں ایسی بات کر دیتے ہیں کہ جس کی وجہ سے وہ حد اسلام کو پار کر جاتے ہیں، کفر میں داخل ہو جاتے ہیں، ایسی بات کر جاتے ہیں. لہذا بہت احتیاط سے بات کرنی چاہیے. ہمارے جاننے والے ساتھی گئے کہ تاڑی رکھنا فرض ہے، اللہ نے قرآن میں تاڑی رکھنے کا حکم دیا ہے. مجمع تھا، کافی ان کی بات سن رہے تھے، بڑی عمر کے تھے. جب بات ختم ہو گئی، مجمع چھٹ گیا، تو میں نے ان سے عرض کیا کہ بزرگوار آپ یہ بتائیے کہ اللہ نے قرآن میں تاڑی کا حکم کہاں دیا،
کہاں پر دیے داڑھی کو؟ تو قرآن میں نہیں. یعنی جو مولوی لوگ کہتے ہیں یہ کہاں سے کہتے ہیں؟ میں نے کہا بہت سے دوسرے مولوی لوگ کہتے ہیں کہاں سے کہتے ہیں, لیکن داڑھی کا حکم قرآن میں تو نہیں, حدیث میں حکم ہے. اللہ کے نبی نے بڑا تاکید حکم کرتا ہے, اللہ کے نبی صحابی سے ناراض ہو گئے تم اس نے داڑھی کے چند بال کٹوا لیے تو اللہ کے نبی ناراض ہو گئے. لیکن قرآن میں تو حکم نہیں ہے داڑھی کا کہ داڑھی رکھنا فرض ہے, قرآن میں لکھا ہوا ہے. قرآن میں کہاں لکھا ہوا ہے؟ لیکن آپ نے معلوم نہیں ہے. کہتے میں نے تو بہت اچھی بات کی ہے, چلو کسی کو ترغیب ہو جائے گی اس سے. میں نے کہا آپ نے اچھی بات نہیں کی, بلکہ آپ نے قریب خود پر بات کی ہے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ پر بہتان مانا کہ کفا بلّہ کی قدر نہیں حدیث بالکل مکی. تو اور حدیث ہے کہ وہ شخص جو ہم نے بات نہیں کی اور ہماری یہ اللہ کے نبی کو جو بات ہم نے نہیں کی اور اس نے بات ہماری طرف منسوخ کر دی, فلیتبوہ من النار, آگ کے اندر اپنا ٹھکانہ بنایا. معمولی بات نہیں ہے دین کی بات کرنا, دین کی بات دوسرے کو سمجھانا معمولی نہیں ہوتا, ترغیب دینا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہوتا, بڑی ذمہ داری کی بات ہوتی ہے, بڑی اہم ترین بات ہوتی ہے. لہٰذا میں نے کہی میں نے تو اچھی بات کی. اور ایسے جب کوئی بندہ نیک کام کرتا ہے جو اس کی نظر میں نیک ہوتا ہے تو اس کو سمجھانا بھی بڑا مشکل ہو جاتا ہے, وہ ماننے کو تیار ہوں. میں دین حدیث سے قرآن سے نکالوں گا, بھائی کہاں سے قرآن سے نکالیں گے جب قرآن میں ہے ہی نہیں. قرآن میں داڑھی کا کے لیے حکم نہیں کہ داڑھی رکھو. قرآن میں نماز کے لیے حکم ہے نماز رکھو. قرآن میں روزے کے لیے حکم ہے کہ خود علیہ السلام تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں. تو ایسے دین کے بارے میں زبان کھولنا بڑا اہم بات ہوتی ہے, بڑی نازک بات ہوتی ہے. حضرت مجدد ملت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب نظر اللہ مرقدہ فرماتے تھے, دو چیزیں بہت نازک ہیں لیکن لوگ اس کے بارے میں انتہائی غیر محتاط ہیں. ابھی کیا ہے؟ فرمایا کہ پہلی چیز ہے صحت. پہلی چیز صحت, ہمارے پاکستان ہندوستان کا ہر بندہ ڈاکٹر ہے, ہر بندہ کہتا سر میں درد ہے یہ دوائی کھانا, پاؤں میں درد ہے میں نے یہ دوائی کھا کے تم نکالا. میں نے ہم لوگوں نے اپنے ڈاکٹر اپنے مریض کے ساتھ یہ کیا تھا, وہ بالکل بھاگ دوڑ رہا ہے, بالکل صحیح بھاگ رہا ہے, چل رہا ہے. یہ ناجائز کام ہے. جب کسی فن میں مہارت نہیں, خاص طور پر صحت کا خیال رکھنا فرض ہے, صحت کے فن میں مہارت نہیں ہے اور جناب صرف انگریزی پڑھے ہوئے رپورٹ کر کے پڑھ کے رائے دے دینا جائز نہیں ہے, یہ ناجائز ہے. میں ایسی بات نہیں کر رہا, شریعت کا مسئلہ بتا رہا ہوں کہ جائز نہیں ہے. اسی طریقے سے خود جب ماہر فن نہیں, حاضر طبیب نہیں ہے, دوسروں کو دوائی لکھ کے دینا یہ جائز نہیں ہے. یہ گناہ کا کام کر رہا ہے, بظاہر تو بڑا نیک کام کر رہا ہے لیکن گناہ کا کام کر رہا ہے. اور اس کے اندر ڈبل گناہ ہے. پہلا گناہ تو یہ ہے کہ ذاتی طور پہ شریعت اعتبار سے گناہ کر رہا ہے, دوسرا ملکی قانون کے اعتبار سے بھی گناہ کر رہا ہے. تو یہ ایک چیز ہے. ہمارے ایک ساتھ بہت اچھے دوست, بڑی اچھے دوست, اور فوج کے اندر کام کر رہے تھے ڈاکٹری کا, 17 برس تک میرے جی پورا ڈاکٹر کے ساتھ رہا اور میں نے ڈاکٹر کی جب یہ تو صحیح نہیں, اور باقاعدہ ان کی جاب بھی جیسے فوج کے ادارے ہوتے ہیں ڈاکٹری کے, اس کے اندر جی کے سارے لوگ مانتے تھے کہ اس کو سب آتا ہے, طریقہ کار آتا ہے, ڈاکٹر کے ساتھ آپریشن میں رہتے ہیں اور یہ وہ سب کام آتا ہے. مفتی صاحب سے پوچھا, پورا فتویٰ شائع ہوا کہ نہیں, ان کا ڈاکٹری کرنا, ان کا لوگوں کو دوائی لکھ کے دینا جائز نہیں ہے, اور اگر یہ اس کی اجرت لیں گے تو یہ اجرت ان کے لیے حرام ہوگی. جی یہ بڑا اہم بات ہے. تو ایک تو فرمایا صحت اور دوسری فرمایا دین. دین کے حوالے سے پاکستان میں ہر آدمی, ہر چوتھا پانچواں آدمی مفتی ہوتا ہے کہ جو مسئلہ بس آتا ہے بس بتا دیا, اس کی نزاکت کا نہیں اندازہ کہ یہ مسئلہ کتنا اہم ہے, کتنا نازک ہے, اس کے حوالے سے کہاں کہاں حدود ہیں, اس کے حوالے سے حدیث ہے, قرآن ہے, اور بہت سی شرکیں ہیں وہ دیکھنی پڑتی ہیں. اور ایک صاحب نے مجھ سے سوال, ایک واقعہ بھیجا کہ جنید بغدادی رحمتہ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ اگر عورت جو ہے وہ اس کو مرد پڑھائے تو یہ جائز ہے, عورت مرد پڑھائے, عورت کو مرد پڑھائے یہ جائز ہے. تو جنید بغدادی کہنے لگے کہ اگر مرد باعث بستانی ہو اور عورت رابعہ وسویہ ہو تو تب بھی جائز نہیں ہے. اب یہ بات تو بڑی اچھی ہے, بات تو بہت اچھی, لیکن ایسے ہے نہیں. جنید بغدادی نے یہ نہیں فرمایا, جنید بغدادی رحمتہ اللہ نے ایسی کوئی بات نہیں فرمائی. لہٰذا یہ جھوٹ بولتی ہے اور جھوٹ اکبر قبائل ہے, بہت بڑا گناہ ہے, اور بغیر تحقیق کے بات کو آگے بڑھاتی ہے یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے.
بات تو اچھی کر رہا ہے، بہت اچھی کر رہا ہے کہ عورت کو مرد سے نہیں پڑھنا چاہیے، اس کے بہت سے مفسدات ہیں، بہت سے نقصانات ہیں، لیکن جنید بغدادی رحمۃ اللہ نے ایسا نہیں پڑھنا، ایسی کوئی بات جیسے جنید بغدادی کے بارے میں چلے کہ اچھی بات کر دی، اچھی بات کوئی آپ کی طرف منسوخ کر کے ایسی بات کہہ دے، کوئی میری طرف منسوخ کر کے ایسی بات کہہ دے جو میں نے نہیں کہی تو یقیناً برا لگے، یقیناً بہت برا لگے کہ بھائی میں یہ کام نہیں کر سکتا، نہ میں نے یہ بات کی، اگرچہ اچھی بات ہو لیکن ہم اس کو برداشت نہیں کرتے۔ ایسے جنید بغدادی جیسے اولیاء اللہ جو کہ ایسے آدمی ہیں کہ صدی میں دو لوگ آئے ہیں، ایک جنید بغدادی اور ایک حاجی امداد اللہ مہاجر احمد کی، جن کو سید الطائفہ کا لقب ملا، بہت بڑے آدمی، ان کی طرف ایسی بات منسوخ کرنا یہ بات صحیح ہے۔ تو دین کے اندر جب ایک آدمی کی طرف ایسی بات منسوخ کرنا صحیح نہیں ہے تو دین کے اندر اللہ کی طرف ایسی بات منسوخ کرنا کتنا بڑا ہونا، تو من اظلم ممن افترى على الله كذبا، اس شخص سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے، جو بات اللہ نے نہیں فرمائی وہ بات اللہ کی طرف منسوخ کر کے کر دینا، من اظلم، اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں ہو سکتا، اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں۔ بھائی دین کی بات کرنے کا اجر تو ہے لیکن اس کے لحاظ، اس کی حدود، اس کے تھرمامیٹر جو اللہ نے رکھے ہیں وہ چیز خیال کرنا ضروری ہے۔ نمبر ایک۔ نمبر دو جو بڑی اہم، من دعا الى الضلالۃ، من دعا الى الضلالۃ کان علیہ من الاثم مثل آثام من تبعہ لا ینفذ ذلک من آثامہ، جو کسی کو گناہ کی ترغیب دے، اب وہ شخص گناہ کرتا ہے تو اس گناہ میں اس بندے کو بھی اجر ملے گا، یعنی جتنا گناہ کا گناہ اس شخص کو مل رہا ہے اتنا ہی گناہ کا گناہ اس شخص کو بھی ملے گا جو گناہ کی طرف لے کے جانے والا ہے۔ گناہ کی طرف لے کے جانے والے، اس کے حوالے سے میں بہت دفعہ بات کر چکا ہوں لیکن اس حدیث کے اندر پہلی مرتبہ آیا، میں مختصرا بات عرض کروں گا اس حوالے سے، بات سمجھیے گا۔ ہماری شادی بیاہوں کے اندر کوئی نافرمانی ہوتی ہے، گھر کے اندر ٹی وی لے کر آ رہا ہے، گھر کے اندر کوئی نافرمانی کی چیز لے کے آ رہا ہے، چنانچہ جو بھی ٹی وی دیکھے گا اس ٹی وی لانے والے کو گناہ ملے گا، جو اس شادی کے اندر کسی عورت کو دیکھے گا اللہ کے نبی نے فرمایا لعن اللہ النازل والمنظور الیہ، اے اللہ اس مرد پر لعنت کر جو عورت کو دیکھتا ہے، اے اللہ اس عورت پر لعنت کر جو مرد کو اپنا آپ دکھا رہی ہے، اس کو تو ایک، ان دونوں کو تو ایک بار دیکھنے سے ایک ایک لعنت پڑ رہی ہے، دس بار دیکھنے سے دس لعنتیں پڑیں گی، اور اس شخص کو اللہ کے نبی کی دس لعنتیں ایک ہی بار میں مل رہی ہیں، اللہ اللہ کے نبی کی دس بد دعائیں ایک بار میں مل رہی ہیں، اور یہ صرف ایک مرد اور ایک عورت ہے، ایک دوسرے سے خوشگپیاں لگا رہے ہیں، گناہ کا کام کر رہے ہیں، اور جو 16 آئے ہوئے ہیں، 50 لوگ آئے ہیں، موسیقی بج رہی ہے اور موسیقی کانوں میں جا رہی ہے، 100 لوگوں کا گناہ ملے گا، اور جس نے ارینجمنٹ کیا ہے اس اکیلے کو 100 لوگوں کا گناہ ملے گا، نام تو پتہ چل گیا کہ جی اس نے کیا ہے، اس نے شادی کی ہے، اس نے ولیمہ کیا ہے، اور وہاں پر کوئی بھی نافرمانی ہے تو اس گناہ کرنے والے کو، گناہ کروانے والے کو اس گناہ کا ایک حساب اجر ملتا ہے، یہ کیا سمجھتا ہے کہ اس نے کوئی چھوٹی سی بات کی، یہ بہت بڑا گناہ یہ ہے۔ حتی علی الشر بشارۃ تفاعلہ، گناہ کی طرف ترغیب دینے والا وہ ایسا ہے کہ گناہ اس نے کیا ہے، اور پھر جیسے ہماری بچیاں گھر سے جا رہی ہیں اور وہ بہت سی پچھلی دنیا ایک بچی نے ای میل کیا کہ جی میں پردہ کرنا چاہتی ہوں لیکن میرے والدین نمازی ہیں اور مسجد میں جانے والے ہیں، روزے رکھتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں جی پردہ کرو گی تم ایکسٹریمسٹ ہو جاؤ گی، پردہ کرو گی تو تم یہ ہمیں اچھا نہیں لگے گا، ہماری طرف سے پردہ کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ جواب لے کر کہ والدین کی اجازت پردہ کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے، والدین سے اجازت لینا جائز بھی نہیں ہے، لاتا علی مخلوق فی معصیت الخالق، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ کی نافرمانی میں مخلوق کی والدین کی اجازت نہیں ہے، لیکن اس بات کو دیکھ کے رونا آتا ہے کہ والدین ہو کر اولاد سے زبردستی گناہ کروا رہے ہیں، اور اندازہ بھی نہیں ہے کہ ہم کتنا بڑا گناہ کرا رہے ہیں، اندازہ بھی نہیں ہے کہ یہ مسلمانوں کی صفت نہیں ہے، معذرت کے ساتھ مسلمان کی صفت نہیں ہے کسی دوسرے سے گناہ کروانا، کسی دوسرے کو گناہ کی ترغیب دینا۔ بس یہ دو چیزیں ہیں، اللہ کے نبی نے فرمائی کہ نیکی کرنے والے نیکی کی ترغیب دینا بڑا مبارک عمل ہے کہ جو نیکی کرے گا اس کو بھی اتنا ہی اجر ملے گا، اور جو گناہ کی ترغیب دے گا اس کو اس گناہ سے بھی اجر ملے گا، اللہ تعالیٰ ہم سکتی ہے۔